कराओ। डॉक्टर कहे तेरा बाप मर चुका है, उसे मौत आ चुकी है। उसने कहा मुझसे 20 लाख रुपए ले लो, 10 मिनट बाद कराओ। उसने कहा तेरा बाप मर चुका है। उसने कहा 25 लाख रुपए ले लो। उसने कहा तेरा बाप मर चुका है, तू पागल हो गया है, ये अल्लाह का काम है। रो के बोला डॉक्टर साहब 50 लाख रुपए ले लो, मेरे बाप से मेरी बात करा दो। किसी ने कहा क्यों, इतनी तुझे क्या बात है, ऐसी दिमाग खराब हो गया, बाप से क्या बात नहीं की तूने कभी? कहने लगा बात ये है, मेरा बाप बूढ़ा हो गया था, वो मुझसे बात करना चाहता था, मैं पैसे कमाने में लगा रहता था, मगर जब बीमार हुआ है ना तो अब मुझे बाप का एहसास हुआ है। वो बिस्तर पे पड़ा था तो मैंने बहुत पैसा लगाया मगर बाप ठीक नहीं हुआ। जब वो बात करना चाहता था तो मेरे पास वक्त नहीं था, आज मैं बात करना चाहता हूं तो मेरे पास बाप के पास वक्त खत्म हो गया। मैं सोचता हूं कि कोई 50 लाख रुपए ले ले मगर मेरे बाप के 10 मिनट नहीं दे सकता। मैं इस बात पे रो रहा हूं कि मैंने पूरी जिंदगी अपनी न जाने कहां कहां बर्बाद कर दी। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मैंने सोचा नहीं कि वक्त कितना कीमती है कि 10 लाख का नहीं मिल सकता। वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं जो वक्त को बर्बाद कर रहा है एक दिन उसे वक्त बर्बाद करके छोड़ेगा। मेरी बहनें भी सुने और आप भी सुने, हक हक। ये नौजवान लड़के सुने, अगर आप ये समझ के तकरीर सुनेंगे आज के बाद एक तकरीर और सुनने मिलेगी तो ये तकरीर आपके ऊपर असर नहीं करेगी, क्योंकि वो नमाज नहीं है, असली सूरत में नमाज नहीं है, हकीकी मानों में वो नमाज नहीं है जिस नमाज को आखिरी समझ के नहीं पढ़ा जाए। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हुजूर ने फरमाया हर नमाज को आखिरी समझ के पढ़ो। क्या वजह है कि 20-20 साल से नमाजें पढ़ रहे हैं लोग और उनसे इमाम तक राजी नहीं है? अल्लाह अल्लाह। क्या वजह है? क्या हो गया दिल में, ऐसी कौन सी बीमारी फैल गई? बताओ मुझे कि जो अमरूद का तो तुम्हें मजा आता है और जब तुम सेब खाते हो तो अलग मजा आता है, अल्लाह अल्लाह। चीकू का अलग मजा आता है, संतरे का मजा अलग आता है, गुलाब जामुन का मजा तो तुम्हारे मुंह को लग जाता है, मगर ये बताओ अल्लाह के नाम का मजा क्यों नहीं आता? क्या कहने हैं, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वजह क्या है? वजह ध्यान से सुनो भाई, जरा शोर कम करो भाई, शोर कम करो, बात समझाना है। जोर से इस वजह से बोल रहा हूँ, हल्के से आवाज नहीं निकल रही, जोर से बोलना पड़ रहा है। तवज्जो है कि नहीं? तो सबसे ज्यादा कीमती चीज क्या है? वक्त सबसे ज्यादा कीमती चीज है। मगर मैं कह रहा हूं तकरीर को अगर ये समझ के सुनोगे कि आज के बाद फिर एक तकरीर सुनेंगे तो मेरी ये तकरीर आपके ऊपर कोई असर नहीं करेगी। उसकी वजह यह है कि हुजूर ने फरमाया हर नमाज को आखिरी समझ के पढ़ो। अल्लाह अल्लाह। मैंने अपने हाथों से 5-5 साल के बच्चों को कब्र में उतारा है। अल्लाह अल्लाह। ए भाई चैनल, ए बड़ा मुसीबत पैदा हो गई। यूट्यूबरों को अल्लाह हिदायत दे, आमीन। कुछ भी लिख के कहीं भी डाल देते हैं, फला के साथ ये हो गया, उनके व्यूज आगे बढ़ने चाहिए। जो दूसरों की इज्जतों के साथ खेलते हैं ना अपने व्यूज के चक्कर में, तुम देखना इन्हें हिसाब देना सख्त पड़ जाएगा। बेशक। मैंने 5-5 साल के बच्चे को अपने हाथ से कब्र में उतारा है, तो क्या मुझे किसी तकरीर की जरूरत है? अगर मेरा बाप इंतकाल कर चुका है, मेरा दादा जा चुका है, तो बताओ जिसके बाप और दादा की कब्र उसके सामने हो उसे सुकून कैसे हो जाता है? वो सोचता क्यों नहीं कि अनकरीब मैं भी कब्र में जाऊंगा, मेरे ऊपर तख्ते लगाए जाएंगे, मिट्टी डाली जाएगी ऊपर से। अल्लाह अल्लाह। मेरी बहनें, मेरी बेटियां, मैं बताऊं जब तक इंसान नेक नहीं हो सकता, कब तक? जब तक वो अपनी मौत को करीब ना समझ ले, अपनी मौत को याद ना करे। इंसान जब तक अपने अंजाम को नहीं सोचेगा ना, मेरा अंजाम मौत है, अल्लाह अल्लाह। आपका अंजाम मौत है, बेशक सबका अंजाम मौत है।
حضرت سری سختی کہتے ہیں جنید بغدادی سے، میرے بیٹے جنید میں جب نماز پڑھتا ہوں نا، سری سختی جنید بغدادی کے پیر ہے، اور جنید بغدادی غوث اعظم کے مشائخ میں ان کا نام آتا ہے، اور سری سختی کس کے مرید ہیں؟ امام جعفر صادق کے۔ یہ سری سختی کہتے ہیں بیٹے جنید جب میں نماز پڑھتا ہوں نا تو میں یہ تصور کرتا ہوں کہ کعبہ میری نظر کے سامنے ہے۔ کہتے ہیں بوڑھا ہو گیا ہوں تصور کرتے کرتے، تو جب آپ تصور کرتا ہوں تو کبھی کبھی کعبہ سامنے آ جاتا ہے۔ میرے بیٹے دوسرے تصور یہ کرتا ہوں کہ میں جب نماز پڑھ رہا ہوں تو میں پل صراط کے اوپر کھڑا ہوں، اور ہو سکتا ہے نیچے کٹ کے گروں تو جہنم میں گر جاؤں، پھر کانپنے لگتا ہوں جہنم کی وجہ سے۔ میرے بیٹے پھر تیسری بات یہ سوچتا ہوں کہ جب سجدے میں جاتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ جب میں سجدے میں سر رکھا ہے تو سامنے پیچھے اسرائیل کھڑے ہو، یعنی موت کا فرشتہ کھڑا ہو، اور جیسے ہی میں سر اوپر کو اٹھاؤں ویسے ہی موت کا فرشتہ میری روح نکال لے، تو میں اپنے رب کے سامنے رونے لگتا ہوں اور کہتا ہوں میرے رب، میرے کریم رب، ہو سکتا ہے یہ میرا آخری سجدہ ہو۔ اللہ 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 اللہ۔ کتنے ایسے تھے جو زہر سے اثر نہیں پڑھ پائے، اثر سے مغرب نہیں پڑھ پائے، مغرب سے عشاء نہیں پڑھ پائے۔ اے میرے رب، ہو سکتا ہے یہ سری سختی کا آخری سجدہ ہو، اے میرے رب مجھے قبول کر لے۔ کہتے بیٹے جنید میں ہر سجدے میں روتا ہوں مگر پھر بھی مجھے پتا نہیں کہ نماز قبول ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے۔ حضرت عباس فرماتے ہیں حضور کے چچا سرکار نے ایک جگہ استنجا فرمایا، اور استنجا کرنے کے بعد حضور کو وضو کرنا تھا۔ کیا کرنا تھا؟ وضو کرنا تھا، تو پانی 15 قدم دور پانی تھا۔ نبی پاک آگے بڑھے اور جا کر کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں پہ تیمم کر لیا۔ میں نے عرض کی حضور یہ تیمم مٹی سے تب ہوتا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں تیمم تب ہوتا ہے جب پانی نہ ہو۔ حضور پانی سامنے موجود ہے، آپ نے تیمم کیوں کر لیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں کیا حکمت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے چچا مجھے وہاں تک پہنچنے کی امید نہیں ہے، اللہ اللہ اللہ۔ اور میں نہیں چاہتا کہ اللہ کی بارگاہ میں بے وضو حاضر ہوں۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ میرے نبی کی یہ بہت دھیان کرنے کی بات ہے، ہر نماز کو آخری سمجھ کے پڑھو اور اپنا بیگ تیار رکھو، کبھی بھی سفر کا اعلان ہو سکتا ہے۔ بیگ تیار ہے آپ کا قبر میں جانے کے لیے؟ نہیں نا، نہیں ہے۔ ابھی مجھے موت آ جائے تو میں کیا کہوں گا اسرائیل سے؟ یار میں نے تو نماز نہیں پڑھی ابھی، میں نے تو توبہ نہیں کری ابھی۔ بولو کیا بتا کے آئے گی موت؟ یہ داڑھی کے بال سفید ہونا یہ موت کی پہلی علامت ہے۔ اللہ اللہ اللہ۔ یہ جن کے داڑھی کے بال سفید ہیں پہلے سے سفید تھے؟ نہیں، کبھی یہ بھی جوان تھے، مگر کچھ ہی سال گزرے ہیں۔ آج آپ یہاں پر ہو، آج سے 100 سال پہلے آپ یہاں نہیں تھے، اور آج سے 100 سال کے بعد آپ اور میں یہاں نہیں ہوں گے، اللہ اللہ۔ قبروں میں ہوں گے۔ کیا پتا آپ کی قبر کہاں کھدے گی، کیا پتا میری قبر کہاں کھدے گی، کیا پتا کہاں تک قیامت کے دن کہاں مجھے رہنا پڑے گا قیامت تک۔ مجھے بتائیں آپ، جب ہمیں موت ہی آنی ہے تو وقت کا صحیح استعمال کرنا چاہیے تھا نا۔ مگر غور کرو، مگر نوجوانوں سوچو تو، مولا علی فرماتے زندگی کا اگر کوئی دوسرا نام میری نظر میں ہے تو وہ وقت ہے، مگر وقت ذرا وقت سب سے زیادہ قیمتی ہو گیا نہیں؟ مگر وقت کسے دینا چاہیے تھا؟ مجھے بتائیں آپ، وقت کسے دینا چاہیے تھا اور کسے دے دیا؟ وقت کسے دینا چاہیے تھا اور وقت کسے دیا؟ آج نوجوان لڑکے کہتے ڈاٹا فری ہے، ایم پی فری مل رہی ہے۔ اب انہوں نے اپنا زندگی کے 8 گھنٹے 9 گھنٹے یوٹیوب اور کو فیس بک کو اور انسٹاگرام کو اور پہلے اسے دینے شروع کر دیے۔ اللہ اللہ۔ یہ جو نوجوان جنہوں نے 3 گھنٹے کی فلم دیکھی ہے اور ان کے دل پہ کوئی تکلیف نہیں گزری، جب یہ مسجد میں جاتے ہیں تو 10 منٹ بھی دل نہیں لگتا۔ اللہ اللہ اللہ۔ تو ان سے پوچھو دلوں میں کون سی گندگی پھیل گئی ہے؟ مجھے پوچھو نوجوانوں، میں تم سے پوچھتا ہوں،
میں تم سے پوچھتا ہوں میرے آقا کی امت کے نوجوانوں، میں تم سے پوچھتا ہوں تمہیں ٹائم کسے دینا چاہیے تھا؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، یاد اس کی اپنی عادت کیجئے۔ آپ کو پتا ہے ایک جگہ عرفات کا میدان ہے، آپ میں سے کوئی حاجی ہے اس محفل میں؟ حاجی ہے کوئی اس محفل میں؟ کوئی حج کر کے آیا یہاں کوئی محفل میں؟ کوئی نہیں ہے حاجی؟ میں آپ کو بتاتا ہوں حج میں ایک جگہ ہے، اس کا نام ہے عرفات۔